फैसल चौधरी साहब सर आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूं। बहुत बड़े बड़े इश्यूज भी हैं, लेकिन एक छोटे से इशू से आगाज करना चाह रही हूँ, इसलिए आपकी जानिब पहले आई हूँ कि उस पर जरा एक क्विक वो करके कमेंट आगे बढ़ जाते हैं कि सर सैफुल्लाह अब्रो वोट डाला 27वीं आईनी तरमीम के हक में, बड़ी तकरीर उसके बाद झाड़ी और कहा जी कि मैं मुस्ताफी हो रहा हूँ। फिर आज जब दोबारा जरूरत पड़ी तो दोबारा जो है वो आ गए। अब जो चेयरमैन सेनेट कह रहे हैं सर बात में तो वजन है ना, आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सारी जो पुरानी बसेस भी मिस करती जा रही है, ये बस भी मिस कर दी, टाइम से रेफरेंस भेज दिया होता तो थोड़ा बहुत तो आज परेशानी का सामना करना पड़ता हुकूमत को। थैंक यू यशविन। सबसे पहली बात तो ये है कि रेफरेंस भेजने ना भेजने से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसमें भी 30 दिन होते हैं और ये तो एक ऐसे बहाना है। सैफुल्लाह अब्रो साहब ने 26वें में भी इन्हीं को वोट दिया था, वो तो उनका अपना एसेट है, तो जब जरूरत पड़ती है उसको ले आते हैं। सैफुल्लाह अब्रो जो है वो तो पीटीआई से उनका ताल्लुक उसी दिन खत्म हो गया था जब उन्होंने 26वीं तरमीम में ये तो आपने अपना पीटीआई के केस खिलाफ वर्स कर दिया है, तो फिर ये तो पूरा साल गुजर गया। आईनी तरमीम में पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट देने से कार्रवाई हो सकती है, क्यों नहीं की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कार्रवाई? उसकी वजह के इलेक्शन कमीशन जिस किस्म का इलेक्शन कमीशन है, आप समझती हैं कि क्या यदि हमारे जो है वो एक्शन लेने से पीटीआई के कुछ हो जाएगा? क्या इदारे यहाँ पे काम कर रहे हैं? आप तो जो आपके सवालात हैं होना तो ऐसे ही चाहिए जैसे आप सवालात कर रही हैं, लेकिन मुल्क में आइन कानून सियासी अखलाकियात या वैसे अखलाकियात का कोई लेना देना है? यानी एक शख्स खड़ा होके कह रहा है कि मैं इस्तीफा देता हूँ, उसके बाद वो बेशर्मी से फिर आ जाता है, तो अब इसका आप कह रहे हैं पीटीआई की गलती। पीटीआई क्या करे? पीटीआई कोई लठ बरदार फोर्स है या बंदूक बरदार फोर्स है, तो क्या करे? चले आपकी बात का एक बैकग्राउंड है, आई गिव इट टू यू, बट स्टिल हैविंग सेड ऑल ऑफ दिस, अभी भी बहुत सारी मल्टीपल चीजें हैं जो आप लोगों ने लीगल फ्रंट्स के ऊपर खोली हुई हैं। ये मसला भी खोल देते, कम से कम आप लोगों का तो एक टोकन वो जो भी वो है कोई अदालत रह गई है, कोई इदारा रह गया है। अच्छा चलिए, कहाँ पे आप रहेंगे? अदालत पता नहीं, आप कह रहे हैं अदालत रहने की, मुल्क में एक और इतनी बड़ी अदालत बन गई है, मैं आती हूँ उसकी तरफ भी, लेकिन क्योंकि ये इशू आपके एंड पर है, ये इशू जमीयत उलमा इस्लाम के एंड पर भी है, तो इस पे पहले एक ब्रीफ कमेंट में गौरी साहब से भी ले लूं कि सर अहमद खान साहब जमीयत उलमा इस्लाम उन्होंने भी डाला है वोट इसके हक में, कोई कार्रवाई? क्योंकि ये हमने सुना था कि मौलाना ने स्टेटमेंट दी थी कि कार्रवाई होगी इन लोगों के खिलाफ जिन्होंने अगर ऐसा कुछ किया, तो रेफरेंस तो सर अभी तक वहां से भी कोई मूव नहीं हुआ। देखिए, हमने उनको उसी वक्त जमात से खारिज तो कर दिया है। अब जो कार्रवाई की पूरी तफसील है, आप मौलाना फजलरहमान साहब के उनके अपने साइन होते हैं, उनसे सारा इलेक्शन कमीशन में उन्हीं के साइन चलते हैं, और वही वो चुके मुल्क से बाहर हैं, 20 तक आ जाएंगे वापस, तो इंशाल्लाह फिर उसके बाद हम फर्दर कार्रवाई करेंगे। हमने जो कुछ किया उनके अहकामात की रोशनी में मैंने उसे ऐलान किया था और हमने उन्हें पार्टी से खारिज किया, और आज भी कामरान मुर्जा ने फ्लोर पे खड़े होकर कहा कि हमने इन्हें पार्टी से निकाल दिया, अब हमारे रुकन नहीं, आप इनका वोट कास्ट ना करें। लेकिन ये कि वो चेयरमैन सेनेट जो अपना हाउस के कस्टोडियन है, वो तो आज फ्रीक 2 दिन से फ्रीक बने हुए हैं ना। वो अब्रू साहब को भी कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, आपको दोबारा ले आएंगे। तो क्या हो रहा है इस मुल्क के साथ? क्या तमाशा लगा हुआ है? क्या हमने 90s से कुछ नहीं सीखा? क्या हमने पाकिस्तान के माजी से कुछ नहीं सीखा? ये जरूरी है कि फिर आप 10 साल मुल्क से बाहर चले, ये जरूरी है कि फिर आप 12 साल जेल काटें? आप कब सीखेंगे पाकिस्तान में जमहूरियत का फ्यूचर क्यों बर्बाद कर रहे हैं आप? हमने समझा था शायद मेरे ब्रादर जो है, दोनों बड़े ब्रादर हैं, ये हमारे साथ पीडीएम में रहे, कुछ सीख लिया होगा इन्होंने। उस वक्त की कंडीशन है, अगर मैं टेलीफोन पे मैं समझता हूँ कि मैं आपको बता नहीं सकता, मेरे पास वर्ड नहीं है जो इनकी कंडीशन थी उस वक्त। तो जमहूरियत के अलाप के हमें पागल किया होता। जमहूरियत के ठेकेदार यही दोनों पार्टियां थी जिन्होंने जिन्होंने फ्लो क्रॉसिंग कराई है जी। हाफिज अब्दुल्ला साहब ने भी कुछ ऐसी बात बताई है, वो कहते हैं जी, उन्होंने तो कहा कि इनकी शक्लें उस वक्त दिखने वाली थी जब ये मौलाना के पास आए थे, लेकिन सर 26वीं आईनी तरमीम में जो आगाज हुआ ना इस सारे सिलसिले का, 26वीं तरमीम से हुआ। तो 26वीं तरमीम में आप लोगों का भी किरदार है, उसको आप लोग रूल आउट नहीं कर सकते। देखिए, 26वीं तरमीम में हमने जो कुछ किया, यही तो किया था कि ये गंद निकाला था ना, जिसको आज इन्होंने गले में डाल लिया। उस वक्त इन्होंने बैठ के हमसे कमिटमेंट की, 6 हफ्ते हमारे साथ बैठे रहे हैं, हमने पीटीआई को भी एतमाद में लिया, ये हमारे साथ बैठे रहे हैं, पूरी तरमीम बनाई हमने बैठ के। बिलावल भुट्टो साहब खुद बैठे रहे हैं, वजीर कानून साहब थे, मौजूदा डिप्टी वजीर आजम साहब थे, जनाब मोहसिन नकवी थे, ये इन्होंने तो दरवाजे बार बार आते थे, हम बैठे आएंगे फुल स्टॉप और कामा 26वीं तरमीम का हम लोगों ने ठीक किया।
اور ٹھیک کر کے کرایا. لیکن ایسی کون سی مصیبت ہے, ان کو بتانا چاہیے قوم کو کہ 1 سال پہلے جو انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے 1 سال بعد ان کو وہی دوبارہ ترمیم بنا کے لے آئے قوم کے سامنے. چلے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ سر وہ جو آپ لوگوں نے اس وقت کہا تھا نا کہ کالے ناگ کے دانت نکال دیے, کہ زہر نکال دیا, پتہ نہیں وہ بتا دیتے کہ کیا زہر یا دانت تھے تو شاید آج تھوڑی سی آسانی ہو جاتی. لیکن اس وقت آپ لوگوں نے بھی اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی. میں آپ کی جانب آتی ہوں, سینیٹر صاحب موجود ہیں. سر 2-3 باتیں. ایک تو یہ کہ سیف اللہ برو مستعفی ہوتے ہیں, چیئرمین سینٹ ان کو کہتے ہیں کوئی بات نہیں ہم آپ کو واپس لے آئیں گے سینٹ میں. جس طریقے کی انکریجمنٹ دی گئی اس طرح کے عمل کو سینٹ کے اندر, تو اس سے تو ایسا لگا کہ فلور کراسنگ ایک بہت اچھا مہان کام ہے, کر لینا چاہیے, کیونکہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں ووٹ پارٹی پالیسی کے خلاف دینا فلور کراسنگ میں شمار ہوتا ہے. تو سر لیکن اسحاق ڈار صاحب نے بھی کہا کہ ضمیر کی آواز پہ ووٹ دیا ہے, تو کل کو جب آپ لوگ دوسری سائڈ پر ہوں گے اور آپ کے لوگ ضمیر کی آواز پہ ووٹ دیں گے تو پھر اس کو بھی اچھا سمجھیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے فیصل چودھری صاحب کی بھی بات سنی ہے, مولانا صاحب کی بھی بات سنی ہے. انہوں نے کہا جی کہ دیکھیں وہاں جب یہ بات ہوئی تو چیئرمین جو ہے انہوں نے کہا کہ بھائی آپ نے مجھے استعفیٰ لکھ کے نہیں بھیجا, اگر وہ لکھا ہے تو بھیج دیں. آپ دیکھیں نا ایک فارمیلٹی پوری کرنی پڑتی ہے, آپ لکھ کے بھیجتے تو وہ ان کو وصول ہو جاتا, تو پھر تو یہی بات ہی کہ نہیں ہونا چاہیے. دوسرا احمد خان صاحب تھے جو مولانا صاحب کے تھے, انہوں نے بھی کوئی ان کو لکھ کے نہیں بھیجا. چیئرمین صاحب کو کیسے پتا چل سکتا ہے کہ انہوں نے پارٹی سے نکال دیا ہے, اس کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں؟ ان کو تو چلے چھوڑ دیں, انہوں نے تو ابرو صاحب نے تو پوری تقریر کی, انہوں نے کہا میں مستعفی ہوتا ہوں, میں نہیں رہنا چاہتا اس ایوان کا حصہ, اور کیا کریں وہ. دیکھیں نا ابرو صاحب نے کہا دیکھیں اب پہلے بھی آپ نے دیکھا نا استعفے دے دیتے تھے, پھر جاتے تھے جی ہم نے نہیں دیے واپس کر لیں. اخلاقی طور پہ آنا چاہیے تھا. چلیں آپ مجھے بتا دیں اخلاقی طور پہ آنا چاہیے تھا. اخلاقی طور پہ تو وہ بہت کچھ تھا جو ووٹ بھی نہیں دینا چاہیے تھا اخلاقی طور پہ. 64 سینٹ کے سینیٹر تھے جنہوں نے چیئرمین سینٹ کے خلاف ووٹ دی تھی, اندر جا کے 50 نکلے تھے. دیکھیں نا وقت تو یہی ہے جیسا انسان کرتا ہے. لیکن یہ میں آج بھی کہتا ہوں کہ آپ لوگ اگر سب اس چیز کو اس وقت آپ کا ہارٹ برن آج بھی نکل آیا سر, تب وہ ضمیر کا ووٹ نہیں تھا. میں وہی کہتا ہوں یہ آپ کی آواز سے وہ کہتے ہیں یہ ضمیر جاگ گیا. اب ضمیر نہیں, میں نہیں کہتی اسحاق ڈار صاحب نے, نہیں اسحاق ڈار صاحب نے یہ جب کہتے تھے, وہ ایک جنرل ضمیر صاحب بھی تھے نا, تو وہ کہتے تھے یہ جو بندے ہمارے ساتھ آئے ہیں عمران خان کہتا تھا ان کا ضمیر جاگ گیا. تو بات یہ ہے کہ ہر یہ جمہوریت جس طرح کا جو ماحول چل رہا ہے, آپ ہمیں بتائیں کہ یہ ایک سیاسی جماعت ہے جس کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑ گیا, نہ یہ سیاسی ہے, یہ حکومت جو یہ مولانا بھی سیاسی نہیں ہے. نہیں دیکھیں مولانا صاحب ماشاءاللہ زیرک سیاستدان آدمی ہے, انہوں نے اگر لکھ کے بھیج دیا جس وقت, ابھی جب وہ لکھ کے آ جائے گا اس کو وہ ڈی سیٹ کر دیں گے تو اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوگی. لیکن آپ بتائیں نا کیا لکھ کے انہوں نے بھیجا. وہ ابھی فیصل چودھری صاحب نے کہا کہ وہ پچھلے دفعہ بھی وہ انہوں نے نام لیا ابرو صاحب ان کے ساتھ تھے, تو آپ نے 1 سال میں لکھ کے بھیج دینا تھا کہ اس کو آپ ڈی سیٹ کر رہے ہیں یا اس کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں. آپ نے جو کوئی کام نہیں کیا. آپ نے کہا وزیر سیاستدان ہے سینیٹر کامران مرتضیٰ, انہی کی بات کر رہی ہوں. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا جی کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ میرا پیغام نون لیگ کو پہنچا دیں کہ ان کے ساتھ عزت کا وقت گزارا ہے, لیکن ہم پر بھی نقب لگائی گئی ہے. انہوں نے کہا نون لیگ کو پیغام دیں جو آپ نے کیا اچھا نہیں کیا. ہم نے کون سی نقب لگائی؟ ایک بندہ نقب ہی ہے سر. 26ویں آئینی ترمیم میں مولانا نے کہا ہم نے کالے ناگ کا ڈنگ نکالا, آپ نے وہ ڈنگ واپس 27 میں لے آئے بقول مولانا کے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب یہ ترمیم آئی 26ویں پہ بھی پوری, اگر میں آپ کو وہ سٹوری سنا دوں, مولانا صاحب نے ان کو انگیج کیا, یہ بھاگ گئے. آج بھی انہوں نے کیا کیا ہے, جب وہ کل 27ویں ترمیم تھی اس میں ایک ووٹ بھی خلاف نہیں آیا. واک آؤٹ کیا نا سر, خلاف دیتے تو کون سا رک آج 4 ووٹ خلاف آئے ہیں. آپ نے دیکھا نا, یہ آج پھر بھاگ گئے ہیں. ان کے ضمیر کی طرح ہے, یہ کیا کر رہے ہیں, یہ نہ ادھر ہے نہ ادھر ہے, یہ کہاں بھاگ رہے ہیں. یعنی کہ مولانا نے تو خلاف ووٹ دیا, پی ٹی آئی نے نہیں دیا. مجھے بتایا نا انہوں نے ووٹ دیا, انہوں نے یہ ہمیں ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کر کے جاتے ہیں, آپ جو مرضی کریں. وہ کہتے ہیں ہم کسی بھی طور اس ترمیم کا حصہ ہی نہیں بننا چاہتے. تو پھر بحث کیوں کی 2 دن؟ نہیں بحث تو سر ان کا حق ہے, کرنی چاہیے تھی. میں تو کہتی ہوں کم بحث کی, ان کو زیادہ کرنی چاہیے. کمیٹی میں ہم نے کہا کمیٹی میں آ جائیں بات کریں, کمیٹی میں یہ آتے ہیں سر. ویسے جس جلدی میں آپ تھے کوئی بحث کر سکتا تھا اس کے اوپر. نہیں دیکھیں, نہیں ہم نے 2 دن دیے. اس سپیڈ سے اس ملک میں کوئی کام میں نے ہوتے ہوئے نہیں دیکھا جس سپیڈ سے آج صدر نے بھی سائن کر دیا اور یہ ترمیم بن گئی. دیکھیں اس سپیڈ سے تو یہ بھی ہوا 2018 میں یہ مسلط ہو گئے. ہماری آج حالت کیا ہے اب مجھے بتائیں. 2018 میں یہ مسلط ہو گئے یہ اپنا پی ٹی آئی والے, تو پھر 2024 میں آپ نہیں ہوئے مسلط. مجھے بتائیں ہم نہیں, اگر ہم مسلط ہوئے ہیں آپ ہمیں بتا دیں, ہمیں الیکشن کمیشن نے سائن کر کے بھیجا نا.
ان کے وہ حالات آپ دیکھ لیں, یہ جب لوگ لاتے تھے انہیں بھی الیکشن کمیشن نے سائن کیا تھا, ایسے نہ کہنے اس وقت بھی اگر آر ٹی ایس بیٹھا تھا مسلط ہوئے تھے تو آپ کا بھی فارم 47 اور 45 آج تک سیدھا نہیں ہو رہا. تو ان کو کیا ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں, مان جائیں, دونوں مان جائیں, ان کو کیا ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں, ہم بیٹھ کے بات کرتے ہیں. اچھا بیٹھ جائیں, بہت اچھا ہے. ویسے میں ایک بریک لے لوں, واپس آ کے میں فیصل چودھری صاحب سے پوچھوں گی کہ ساتھ بیٹھ جائیں. پتہ نہیں اب ساتھ بیٹھنے کے لیے کامن گراؤنڈ کیا ہے اور کس پہ بیٹھنا ہے, لیکن پھر بھی بات کر لیتی ہوں کیونکہ یہ شکایت اسپیکر صاحب بھی کر رہے ہیں کہ ساتھ نہیں بیٹھتے.